بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں نسیم اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ ایم گوڈ فارم انفارمیشن۔ آج میں شجاع آباد میں تحصیل ملتان شوکت بھائی کے گوڈ فارم پر آیا ہوں۔ یہ ناچی کا شو کرتے ہیں، ماشاءاللہ آپ دیکھیں، یہ ڈانسنگ گوڈ ہے ان کے پاس، ناچی بریڈ، یہ تمام ان کے پاس ناچی بریڈ ہوتی ہے۔ اگر کسی بھائی کو ناچی بکریاں چاہیے تو شوکت بھائی سے ضرور رابطہ کریں، ان کے پاس کارگو کی سہولت موجود ہے، ماشاءاللہ بہت بڑی، اور ہر کلر پرنٹ کے کلر پرنٹ میں ان کے پاس بکریاں موجود ہوتی ہیں۔ یہ دیکھیں بہت بڑی ہائٹ اور لینتھ میں ان کی بکریاں ہیں، چھوٹی بکریاں بھی ہیں ان کے پاس، بڑی بکریاں بھی ہیں اور بریڈر بھی ہیں۔ آج انہوں نے چار بکریاں ان کی سیل کے لیے ہیں، میں آپ کو علیحدہ علیحدہ کر کے بکریاں دکھاؤں گا ان کی، جو چار سیل انہوں نے کرنی ہے اور ایک بریڈر انہوں نے سیل کرنا ہے۔ یہ جو آپ بریڈر دیکھ رہے ہیں یہ براؤن کلر میں، یہ انہوں نے بریڈر لال رنگ کا جو ہے یہ سیل کرنا ہے انہوں نے، ماشاءاللہ اس بریڈر کی کافی زیادہ ہائٹ لینتھ ہے، دانتوں میں یہ دو دانت ہے۔ قیمت وغیرہ میں آپ کو لاسٹ میں بتا دوں گا، ان کی چاروں بکریوں کی قیمت بھی اور اس بکرے کی قیمت بھی، ماشاءاللہ ابھی آپ کو چلا پھرا کے چیک کرایا جا رہا ہے مال، اور ابھی آپ کو ایک ایک بکری بھی چیک کرائی جائے گی۔ یہ جو چاروں بکریاں سیل کرنی ہیں، یہ چاروں بکریاں جو ہے نا ڈیڑھ ڈیڑھ مہینے کی گبن ہیں اور دودھ دیتی ہیں، اور دانتوں میں یہ پھول ہیں، یعنی آٹھ دانت ہیں بکریاں، اور بریڈر جو ہے نا یہ دو دانت بریڈر ہیں، ٹھیک ہے، اور جو بریڈر کا وزن ہے نا وہ تقریباً دو من کے قریب ہے وزن ہے بریڈر کا، اور عمر اس کی ڈیڑھ سال ہے۔ یہ ابھی آپ کو بکریاں چلا پھرا کے چیک کرائی جا رہی ہیں، ابھی آپ کو ایک ایک کر کے بھی چیک کرواتے ہیں جو چار سیل کے لیے بکریاں، ماشاءاللہ خوبصورت بکریاں اور مناسب ریٹ ہو جائیں گے۔ ویڈیو کے اندر میں آپ کو ریٹ بھی ان کے بتا دوں گا، ڈیمانڈ بھی، اور فون پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جی نمبر ون پر بکری ہے، ماشاءاللہ اس کا حوانہ شوانہ آپ چیک کریں، ماشاءاللہ خوبصورت بکری ہے، ہائٹ لینتھ میں کافی زیادہ ہے، روزانہ کے دو کلو دودھ دیتی ہے اور ڈیڑھ مہینے کی گبن ہے، دانتوں میں آٹھ دانت ہے، ماشاءاللہ فل جوان بکری ہے، یہ بہت بڑی ہائٹ میں بکری ہے جی۔ یہ نمبر دو پر بکری ہے، اس کا حوانہ چڈا آپ چیک کریں، ماشاءاللہ خوبصورت لینتھ ہائٹ چینی بکری ہے ماشاءاللہ، اور ڈیڑھ مہینے کی یہ بھی گبن ہے، دو کلو روزانہ کا دودھ دیتی ہے اور دانتوں میں آٹھ دانت ہے، ڈیڑھ مہینے کی پریگنیٹ ہے۔ دیکھیں اس کے حوانہ شوانہ دیکھیں کتنے بڑے تھان ہیں اس کے، دو نمبر پر تھی یہ بکری اور بہت بڑی بکری ہے۔ یہ نمبر تین پر بکری ہے، اس کا آپ بھی چڈا حوانہ چیک کر سکتے ہیں، ہائٹ لینتھ میں بہت زیادہ بکری ہے، کلر پرنٹ اس کا ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، اور ڈیڑھ مہینے کی گبن ہے، دانتوں میں آٹھ دانت ہے اور روزانہ کا ڈیڑھ سے دو کلو دودھ دیتی ہے، ماشاءاللہ اس کا حوانہ چیک کریں، بہت بڑے لمبے تھان ہیں اس کے، خوبصورت بکری ہے، ہائٹ میں بہت زیادہ ہے۔ یہ نمبر چار پر بکری ہے جی، یہ روزانہ کا آدھا کلو دودھ دیتی ہے اور یہ بھی ڈیڑھ مہینے کی گبن بکری ہے، دانتوں میں آٹھ دانت ہے، ماشاءاللہ اس کی ہائٹ کافی زیادہ ہے بکری کی، اور یہ دوسری بکریوں سے بھی کافی اونچی ہے، ماشاءاللہ ویسے آپ کو دور سے ذرا دکھا رہے ہیں تو ہو سکتا ہے چھوٹی نظر آئے۔ یہ بریڈر ہے جی ان کا، جو میں کہہ رہا تھا بریڈر، دانتوں میں یہ دو دانت ہے، ڈیڑھ سال اس کی عمر ہے، تقریباً دو من کے قریب اس کا وزن ہے، اور یہی بریڈر سے وہ بکریاں ساری کراس ہوئی ہیں۔ اگر کسی بھائی کو یہ بریڈر چاہیے اور وہ بکریاں چاہیے تو ویڈیو میں دیے گئے واٹس نمبر پر رابطہ کریں، انشاءاللہ جو ہے نا مناسب قیمت میں ہو جائے گی۔ بکریوں کی ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں 50-50 ہزار روپیہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں فی پٹھے کے حساب سے، اور بکرے کی ہم یہ بریڈر بکرے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 90 ہزار روپیہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ واٹس ایپ پر رابطہ کریں تو قیمت میں کمی پیشی ہو جائے گی، اور بہت پیاری بکریاں ہیں، آپ یاد کریں گے کہ واقعی جو ہم نے کسی سے بکریاں لی ہیں، ماشاءاللہ شو کریں۔ ناچی کا جن کو شوق ہے وہ بھائی ضرور ہم سے رابطہ کریں، یہ دیکھیں خوبصورت بریڈر ہے، اسی بریڈر سے وہ بکریاں کراس ہوئی ہیں، تو میں ویڈیو میں نمبر دے دوں گا، آپ اس نمبر پر واٹس ایپ میسج کر کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔